إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الاحزاب کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. قرآن مجید کی سورتوں میں سورۃ الاحزاب ایک ایسی سورت ہے جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ بتایا گیا ہے، آپ کے خصائص اور آپ کی خصوصیتوں کا تذکرہ ہوا ہے، آپ کی فضیلتوں اور منقبتوں کو بیان کیا گیا ہے. سورت کا بڑا حصہ آپ دیکھیں گے انہی موضوعات پر مشتمل ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبے کو بتاتی ہیں. پیارے نبی امت کے روحانی باپ ہیں، اور آپ کی بیویاں امت کی روحانی مائیں ہیں. یہ مضمون آپ کو سورۃ الاحزاب ہی میں ملے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کا مقام اور مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کیا ہے، یہ مضمون آپ کو سورۃ الاحزاب میں ملے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر شعبہ زندگی میں قیامت تک کے لیے اسوہ اور نمونہ ہے، یہ مضمون آپ کو سورۃ الاحزاب میں ملے گا. پیارے نبی خاتم النبیین ہیں، آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، یہ مضمون آپ کو سورۃ الاحزاب میں ملے گا. اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شاہد، مبشر اور داعی بنا کے بھیجا، یہ مضمون آپ کو سورۃ الاحزاب میں ملے گا. ازدواجی زندگی کے حوالے سے پیارے نبی کی جو جو خصوصیتیں ہیں، جیسے 4 سے زیادہ شادیوں کی اجازت، اور آپ کی بیویوں سے آپ کی وفات کے بعد کسی امتی کا آپ کی بیوی سے شادی کرنا ناجائز ہے، یہ سارے مسائل جو پیارے نبی کی ذات، شخصیت، آپ کے خصائص، آپ کی فضیلتوں سے متعلق ہیں، سورۃ الاحزاب کا خاص موضوع جو ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور آپ کے فضائل. انہی میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں، جس آیت کا انتخاب میں نے آج کے خطبے کے لیے کیا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم قدر و منزلت کو اس آیت میں واضح کیا ہے. چنانچہ اللہ نے کہا، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. لوگوں، اللہ اپنے نبی پہ رحمتیں نازل کرتا ہے، اللہ اپنے فرشتوں کے آگے اپنے نبی کی تعریف اور توصیف کرتا ہے، اس کے فرشتے بھی نبی کے حق میں دعائیں رحمت کرتے ہیں. تو جس طرح آسمانوں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے تذکرے ہیں، اس طرح اے زمین والو، تم بھی زمین پر نبی پر خوب درود و سلام بھیجا کرو. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اے ایمان والو، تم بھی نبی پہ درود بھیجو، اور تم بھی نبی پہ خوب درود و سلام بھیجا کرو. حضرات، آج میرے خطبے کا موضوع یہی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا.
امتی ہونے کی حیثیت سے پیارے نبی کے بہت سارے حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں جن کا ادا کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، ان حقوق کو ادا کرنے کے بعد ہی ہم سچے امتی وفادار امتی بن سکتے ہیں اور کہلا سکتے ہیں۔ ان حقوق میں سے ایک عظیم حق پیارے نبی پہ درود بھیجنا، جب بھی آپ کا نام ہم سنیں، جب بھی آپ کا تذکرہ ہو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا آپ کا عظیم حق ہے۔ اللہ کے نبی کی محبت ہم سب کے دلوں میں ہوتی ہے، ہر مسلمان نبی سے محبت کرتا ہے، اور محبت بھی ایسی کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، والدین سے بڑھ کر، اولاد سے بڑھ کر، اور سارے لوگوں سے بڑھ کر۔ اس محبت کا بھی تقاضا ہے کہ پیارے نبی پہ زیادہ سے زیادہ ہم درود بھیجا کریں، جس طرح اللہ کی محبت کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر ہماری زبانوں پر ہو، ویسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا تقاضا ہے کہ ہم بار بار ہماری زبانوں پہ پیارے نبی کے حق میں درود و سلام کے صیغے، درود و سلام کی دعا جاری رہے۔ حضرات، اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رتبہ عظیم عطا کیا، عظیم درجہ عطا کیا، سورہ انشراح میں فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے پیغمبر ہم نے آپ کے نام نیک کو بلند کیا ہے، ہم نے آپ کے نام نیک کو روشن کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کو رفعتیں عطا کی ہیں، عزتیں عطا کی ہیں، سربلندیاں عطا کی ہیں۔ یہ رفعتیں دنیا میں بھی دی گئیں، آخرت میں بھی دی گئیں۔ چنانچہ جن صورتوں میں اللہ نے پیارے نبی کو رفعتیں عطا کی، اس میں سے ایک صورت یہ بھی کہ ساری امت کو، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو یہ حکم ہے کہ جب بھی تم اپنے نبی کا تذکرہ سنو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنو، تو فوراً پیارے نبی کے حق میں درود بھیجا کرو۔ حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ نے اپنے اشعار میں حضرت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی منقبت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَضَمَّ الْإِلَٰهُ حُسْمَ النَّبِيِّ إِلَى اسْمِهِ اِذَا قَالَ فِي الْقَمْسِ الْمُؤَذِّينُ أَشْهَدُ فَشَقَّ لَهُ مِنْ اسْمِهِ لِيُجِلَّهُ فَذُو الْعَرْشِ مَحْمُودٌ وَهَذَا مُحَمَّدُ، کہ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کے نام نیک کو یوں بلند کیا کہ دن میں پانچ وقت ہر مسجد کا مؤذن اشہد اللہ الہ الا اللہ کے بعد اشہد ان محمد الرسول اللہ کہا کرتا ہے۔ یہ رفعتیں ہیں جو پیارے نبی کو ملی ہیں، یہ عزتیں ہیں جو پیارے نبی کو ملی ہیں، یہ سربلندیاں ہیں جو پیارے نبی کو ملی ہیں۔ حضرات، جب ہم پیارے نبی پہ درود بھیجتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، درود و سلام کے صیغے ہماری زبان سے ادا ہوتے ہیں، تو صرف یہ نہیں کہ پیارے نبی کا حق ادا ہوا، صرف یہ نہیں کہ پیارے نبی کی محبت کے تقاضے پورے ہوئے، درود بھیجنے والا بہت کچھ پاتا ہے، درود پڑھنے والا اسے بہت کچھ ملتا ہے۔ پیارے نبی پہ درود بھیجنے والا بڑا سعادت مند انسان ہے، خوش نصیب انسان ہے، اس کو بھی اس کے بدلے میں کتنی رفعتیں ملا کرتی ہیں، پیارے نبی پہ درود بھیجنے کے بدلے میں اللہ کی جانب سے اس پر بھی کتنی نوازشیں ہوا کرتی ہیں۔ چنانچہ چند ایک باتیں میں احادیث کے حوالے سے آج کے خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پیارے نبی نے اس شخص کو بخیل قرار دیا، کہا کہ بخیل ہے وہ شخص کہ جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ مجھ پہ درود نہ بھیجتا ہو۔ حضرت علی راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البخیل من ذکرت عنده فلم يصلي علی، بخیل ہے وہ شخص جس کے سامنے میرے نام کا تذکرہ ہو رہا ہو اور وہ میرا نام سن کر درود و سلام بھیجے بغیر خاموش بیٹھا ہو۔ کہا کہ یہ میرا سب سے بڑا بخیل امتی ہے۔ تو مطلب یہ ہوا، فیاضی کی علامت، سخاوت کی علامت یہ ہے کہ آدمی پیارے نبی کے حق میں خوب خوب درود و سلام بھیجا کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے یہ نعمتیں ملتی ہیں پیارے نبی پہ درود بھیجنے والے کو۔ جس نے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجا، 10 رحمتیں اس میں نازل ہوئیں۔
پیارے نبی نے فرمایا من صلی علی واحدہ صلی اللہ علیہ بیہا عشرا، جو ایک مرتبہ مجھ پہ درود بھیجے اللہ اس پہ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے، اور ایک حدیث میں 10 رحمتیں نازل کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے 10 درجات کو بلند کرتا ہے، 10 درجات کو بلند کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی 10 خطاؤں کو معاف کرتا ہے۔ ایک مرتبہ آپ نے درود پڑھا اور آپ کو یہ 30 چیزیں حاصل ہوئیں، 10 رحمتیں آپ پہ نازل ہوئیں، 10 درجات آپ کے بلند ہوئے، 10 گناہ آپ کے معاف ہوئے صرف ایک مرتبہ نبی پر درود بھیجنے پر۔ اور پھر یہ وہ سعادت مند انسان ہے، یہ وہ خوش نصیب انسان ہے جو نبی پہ درود بھیجتا ہے کہ اللہ کے فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں۔ کتنا خوش نصیب ہوگا وہ شخص جس کے حق میں فرشتے دعا کریں، اس لیے کہ فرشتوں کی دعا رد نہیں ہوتی، فرشتوں کی دعا ریجیکٹ نہیں ہوا کرتی۔ فرشتے جس امتی کے حق میں، جس بندے کے حق میں دعا کریں، سعادت کی علامت ہے یہ، خوش نصیبی کی علامت ہے یہ۔ چنانچہ فرشتوں کی دعاؤں کا حقدار بننے کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجا جائے۔ چنانچہ عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی نے فرمایا ما من مسلم یصلی علی الا صلت علیہ الملائکہ، جو مسلمان بھی مجھ پہ درود بھیجتا ہے تو اس کے بدلے میں فرشتے اس کے حق میں دعائیں کرتے ہیں، دعائیں رحمت کرتے ہیں۔ فرشتے دعائیں رحمت کریں گے تو یقیناً ہم سب، آپ سب بارش رحمت میں نہا جائیں گے۔ حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنے والے کو ایک سعادت یہ بھی ملتی ہے کل حشر کے میدان میں روز قیامت جب سارے امتی پیارے نبی کی قربتوں کے لیے تڑپ رہے ہوں گے، پیارے نبی سے قریب ہونے کی آرزو لیے ہوئے جستجو کر رہے ہوں گے کہ کون وہ سعادت مند ہیں جنہیں پیارے نبی کا تقرب جنت میں حاصل ہوگا، جنہیں پیارے نبی کی معیت جنت میں حاصل ہوگی، جنہیں پیارے نبی کی رفاقت و صحبت جنت میں ملنے والی ہے۔ ان خوش نصیبوں میں آپ نے فرمایا دنیا میں میرے جو امتی مجھ پہ زیادہ سے زیادہ درود بھیجیں گے وہ کل روز قیامت مجھ سے سب سے زیادہ قریب رہیں گے۔ ترمذی کی روایت ہے، آپ نے فرمایا اول الناس بی یوم القیامہ اکثرہم صلاۃ علیہ، اول الناس بی یوم القیامہ اکثرہم صلاۃ علیہ، قیامت کے روز لوگوں میں مجھ سے سب سے زیادہ نزدیک اور قریب وہ ہوں گے جو دنیا میں مجھ پہ سب سے زیادہ درود و سلام بھیجا کرتے تھے۔ سعادت مند ہیں وہ لوگ، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں پیارے نبی کا تقرب حاصل ہو جائے۔ اسی طرح سے حضرات، درود و سلام بھیج کر جن اعزازات اور انعامات کے ہم مستحق ہوتے ہیں ان میں سے ایک شفاعت نبوی بھی ہے کہ درود و سلام بھیجنے والے امتیوں کے حق میں کل روز قیامت پیارے نبی شفاعت کریں گے۔ اللہ کے اذن سے، اللہ کی اجازت سے، اللہ کے حکم سے پیارے نبی شفاعت کریں گے، اور آپ کی شفاعت کے ذریعے سے امت کے بڑے بڑے گنہگاروں کا بیڑا پار ہوگا۔ چنانچہ شفاعت نبوی جن وسائل اور اسباب سے حاصل کی جاتی ہے ان میں سے کثرت درود بھی ہے۔ آپ نے فرمایا مؤذن کی اذان سنو تو اذان کا جواب دو، اذان کا جواب دینے کے بعد مجھ پہ درود بھیجو، مجھ پہ درود بھیجنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے میرے لیے وسیلہ مانگو، یعنی وہ دعا پڑھو اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدت۔ یہ سب کرنے سے کیا ہوگا؟ حلت له شفاعتی یوم القیامہ۔ مؤذن کی اذان کا جواب دینے کے بعد، درود پڑھنے کے بعد جو اذان کی دعا پڑھ کے میرے لیے اللہ سے وسیلہ مانگ لے، ایسے امتی کے حق میں میری سفارش، میری شفاعت حلال ہو گئی۔ سعادت مند ہے وہ، خوش نصیب ہے وہ جو دن میں پانچوں وقت کی اذانوں کا جواب دے کر پانچوں وقت درود پڑھتا ہو اور پانچوں وقت یہ دعا پڑھتا ہو کہ اس دن میں پانچ دفعے پیارے نبی کی شفاعت کا حقدار بنتا ہو۔ حضرات، جس طرح سے اللہ کے ذکر کے سلسلے میں کہا گیا
کہ اللہ کا ذکر ہر قسم کے دکھ درد کا علاج ہے، ہر قسم کے رنج و غم کی دوا ہے۔ زندگی میں ہمیں جو دکھ لاحق ہوتے ہیں، جو مصیبتیں لاحق ہوتے ہیں، جو درد لاحق ہوتے ہیں، جو رنج لاحق ہوتے ہیں، جو غم لاحق ہوتے ہیں، اس کا سب سے عظیم علاج اللہ کا ذکر ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، لوگوں سنو، دلوں کو اطمینان ملے گا تو ذکر الہی سے ملے گا، اللہ کے ذکر سے ملے گا۔ جیسے اللہ کا ذکر ہمارے رنج و غم کا علاج ہے، پیارے نبی نے درود کو بھی ہماری زندگی کے رنج و غم کا علاج بتایا ہے۔ جو جتنا زیادہ نبی پہ درود بھیجے گا، اس کا دکھ درد، اس کا رنج و غم ہلکا ہوگا۔ بیمار بیماری میں مبتلا ہو کر درود بھیجے، اس کا غم ہلکا ہو جائے۔ مصیبت زدہ انسان مصیبت میں مبتلا ہو کر کثرت سے درود پڑھے، مصیبت کا وزن ہلکا ہو جائے گا۔ زندگی میں شب و روز، لیل و نہار، جو بھی رنج و غم ہمیں لاحق ہوتے ہیں، رنج و غم میں گھرنے کے بعد کثرت درود کو آزماؤ، دیکھو کہ درود سے کیسے ہمارے رنج و غم ہلکے ہوتے ہیں۔ رنج و غم کا علاج ہے درود، دکھ درد کا علاج ہے درود، دکھ درد کی دوا ہے درود۔ عبید بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ پیارے نبی سے کہا، اللہ کے نبی، میں دعا کرتا ہوں تو دعا میں کتنا درود بھیجوں؟ میں کہا کہ ایک چوتھائی حصہ میری دعا کا درود پہ مشتمل ہوتا ہے۔ دعا کو اگر چار حصوں میں بانٹا جائے تو ایک حصہ، ایک چوتھائی حصہ دعا میں آپ پہ درود ہی بھیجتے رہتا ہوں، کیا اتنا کافی ہے؟ پیارے نبی نے کہا، چاہو تو اور زیادہ کر سکتے ہو۔ عبید بن کعب نے کہا، ایسا ہے تو کیا آدھی دعا میں درود بھیجوں؟ آدھی دعا میں درود بھیجتا رہوں گا، باقی آدھی دعا میں اپنی مرادیں مانگوں گا؟ پیارے نبی نے کہا، چاہو تو اور زیادہ بھیج سکتے ہو درود۔ عبید بن کعب نے کہا، تب تو ایسا کروں گا کہ دو تہائی دعا، ٹو تھرڈ دعا کا حصہ، دو تہائی حصہ دعا کا درود بھیجوں گا اور ایک تہائی حصہ اپنی مرادیں مانگوں گا۔ پیارے نبی نے کہا، چاہو تو اور زیادہ کر سکتے ہو۔ عبید بن کعب نے کہا، اگر بات ایسی ہے اللہ کے نبی، تب تو میں ایسا کروں گا، پوری دعا شروع سے آخر تک اپنی مرادیں نہیں مانگوں گا، میں شروع سے آخر تک دعا میں آپ پر درود ہی درود بھیجتا رہوں گا۔ تو پیارے نبی نے کہا، اذن تکفی ہمک ویغفر ذنبک، کہا کہ اگر اس طرح پوری دعا میں شروع سے آخر تک درود ہی درود پڑھتے رہو گے عبید، تو سنو تمہیں کیا حاصل ہوگا، تمہارے سارے رنج و غم کا مداوا ہو جائے گا یہ درود، تمہارے سارے رنج و غم کا علاج ہو جائے گا یہ درود، اور تمہارے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنے گا یہ درود۔ تو دیکھیے، اپنی مرادیں، اپنی آرزوئیں مانگنے کے بجائے صحابی نے جب اس کی جگہ درود کو لا لیا، پیارے نبی نے کہا کہ یہ درود تمہاری زندگی میں تمہیں بہت کچھ عطا کرتا ہے۔ اس طرح حضرات، پیارے نبی پہ درود بھیج کر ہم صرف پیارے نبی کا حق ادا نہیں کرتے، اللہ کی جانب سے ملنے والے بہت سارے انعامات اور اعزازات کے بھی مستحق ہم ٹھہرتے ہیں۔ کچھ مخصوص اوقات ہیں جہاں درود بھیجنے کی تلقین اور تعلیم کتب احادیث میں دی گئی ہے۔ سرسری طور پہ میں بتاتا چلوں، درود کہاں کہاں پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے تو جیسے ابھی گزرا، جب بھی پیارے نبی کا نام کسی کی بھی شخص کی زبانی ہم سنیں، پیارے نبی کا نام سننے پر درود بھیجنا ہے۔ اذان کے بعد درود پڑھنا ہے، جیسا کہ ابھی ہم نے بتایا۔ اسی طرح سے تشہد میں جب ہم بیٹھتے ہیں، وہ آپ فرض نماز پڑھ رہے ہو، سنت پڑھ رہے ہو، نفل پڑھ رہے ہو، التحیات کے بعد تشہد میں درود پڑھنا ضروری ہے۔ اور اگر دو تشہد والی نماز، چار رکعت والی نماز، تین رکعت والی، بعض اہل علم نے پہلے تشہد میں پڑھنے کو بھی مستحب قرار دیا ہے، وہ ایک اختلافی مسئلہ ہے، تاہم دوسرے تشہد میں تو پڑھنا ضروری ہے اور لازم ہے، تشہد میں درود پڑھا جاتا ہے۔ اسی طرح سے مسجد میں جب بھی آپ داخل ہو اور مسجد میں جب بھی آپ نکلیں، درود پڑھنا ہے۔ داخل ہوتے ہوئے بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک،
اور جب مسجد سے نکل رہے ہوں بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اللہم انی اسألک من فضلک، مسجد کا داخلہ بھی دروس سے، مسجد سے نکلنا بھی دروس سے، صبح و شام کو پڑھنا ہے. آپ کو معلوم ہے فسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل الغروب کا جو حکم تھا پیارے نبی کو، صبح سورج نکلنے سے پہلے، شام کو سورج ڈوبنے سے پہلے خاص طور پہ اللہ کی تسبیح اور حمد کا حکم دیا گیا تھا. اور اس حکم کی تعمیل میں پیارے نبی بہت سارے اذکار پڑھا کرتے تھے، اس میں سے ایک ذکر یہ بھی تھا صبح 10 مرتبہ درود پڑھنا اور شام کو 10 مرتبہ درود پڑھنا. ہر صبح 10 مرتبہ درود، ہر شام 10 مرتبہ درود. پیارے نبی نے کہا جو صبح 10 مرتبہ درود پڑھے، شام 10 مرتبہ درود پڑھے، وہ میری شفاعت کا حقدار ہو جائے گا. پتہ چلا شفاعت نبوی کو حاصل کرنے کا ایک موقع صبح و شام کا درود بھی ہے. اسی طرح سے حضرات درود جہاں جہاں جن موقعوں پہ پڑھا جاتا ہے، صلاۃ الجنازہ جنازے کی دعا ہے، پہلی تکبیر کے بعد امام سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، ذمہ سورہ کرتا ہے، اور پھر دوسری تکبیر جب کہتا ہے تو دوسری تکبیر کے بعد جنازے کی نماز میں درود پڑھنا مستحب ہے. اسی طرح سے مجلس میں جب بھی کوئی مجلس جمتی ہے، مجلس میں ہم بیٹھتے ہیں، پیارے نبی فرماتے ہیں اہل ایمان کی مجلس میں اللہ اس کے رسول کا تذکرے کے بغیر مجلس کا تصور نہیں کر سکتے. ہم کہا کہ مسلمان بیٹھے اور اس مجلس میں نہ اللہ کا ذکر ہوا نہ نبی پہ درود بھیجا گیا، ایسی مجلس روز قیامت باعث حسرت ہوگی. تو پتہ چلا ہماری ہر مجلس میں کہیں نہ کہیں اللہ کا ذکر آنا چاہیے اور کہیں نہ کہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا چاہیے. اسی طرح سے حضرات جن اوقات میں درود بھیجنا مستحب ہے، افضل ہے، انہی میں سے جمعہ کا دن. جمعہ کا دن خاص طور پہ بے شمار بکثرت احادیث آئی ہیں، جمعہ کی رات اور جمعہ کا دن بکثرت پیارے نبی پہ درود بھیجنا چاہیے. جس طرح سورہ کہف ہم بڑے اہتمام سے روزے جمعہ پڑھا کرتے ہیں، اسی طرح سے جمعہ کی رات اور جمعہ کے دن بکثرت پیارے نبی پہ درود بھیجنا چاہیے. پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا لوگوں جمعہ کا دن تمہارا اب سب سے افضل ترین دن ہے، اور اس دن تم مجھ پہ درود بھیجا کرو، اس لیے کہ تم اس دن جو درود بھیجتے ہو تمہارا یہ درود مجھ پہ پیش کیا جاتا ہے. صحابہ نے کہا آپ پہ درود پیش ہوگا اللہ کے نبی جبکہ آپ بوسیدہ ہو چکے ہوں گے، یعنی مٹی آپ کو کھا چکی ہوگی. تب پیارے نبی نے کہا نہیں نہیں، اللہ نے مٹی پر حرام کر دیا ہے کہ پیغمبروں کے جسموں کو کھائے، انبیاء کے جسموں کو مٹی نہیں کھایا کرتی. اس طرح محترم بھائیوں جمعہ کی رات اور جمعہ کا دن بکثرت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا چاہیے. اور انہی موقعوں میں سے جہاں درود بھیجنا بہت ضروری ہے، جب دعا کے لیے ہمارے ہاتھ اٹھتے ہیں، جب بھی ہم دعا کرتے ہیں، رب العالمین سے کوئی بھی مراد مانگتے ہیں، اپنی کوئی بھی دعا جب بھی ہم کریں تو پیارے نبی پہ درود بھیجنا بہت ضروری ہے. صحابی رسول فرماتے ہیں ایک مرتبہ پیارے نبی نے ایک شخص کو دعا کرتے ہوئے سنا، اس نے نہ دعا کا آغاز اللہ کی تعریف سے کیا اور نہ ہی دعا میں پیارے نبی پہ درود بھیجا، وہ سیدھے اپنی مراد مانگنے لگا. تو پیارے نبی نے کہا عجل ہذا، اس شخص نے جلد بازی سے کام لیا، جلد بازی کا ثبوت دیا، نہ اس نے اللہ کی تعریف کی نہ اس نے مجھ پہ درود بھیجا. آپ نے پھر ان صحابی کو بلایا، بلا کے کہا بھائی جب بھی دعا کرنا ہو پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرو، پھر مجھ پہ درود بھیجا کرو، اور پھر اپنی جو مرادیں مانگا کرو. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب تک نبی پہ درود نہیں بھیجا جاتا دعائیں زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتی ہیں. تو لہذا ہماری ہر دعا کا حصہ بننا چاہیے درود، دعا ہر دعا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا چاہیے. اور رب العالمین نے اس زمین پر فرشتوں کی ایک جماعت، فرشتوں کی ایک ٹیم مقرر کر رکھی ہے. ان کی ڈیوٹی کیا ہے، ان کی ذمہ داری کیا ہے؟ نبی کے جو امتی نبی پہ درود بھیجا کرتے ہیں، نبی کے امتیوں کے درود و سلام کو نبی تک پہنچانا. چنانچہ آپ نے فرمایا
إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني من أمة السلام، فصلوا علي حيثما كنتم. لوگو اس زمین پر اللہ کے فرشتے ہر جگہ گھوم رہے ہیں، جن کا کام کیا ہے؟ میرے امتی جو مجھ پہ سلام بھیجتے ہیں، درود بھیجتے ہیں، میرے امتیوں کے درود و سلام کو مجھ تک پہنچانا ان کا کام ہے. لہذا جہاں رہو جہاں رہو وہاں سے درود بھیجا کرو، سلام بھیجا کرو، تمہارا درود و سلام مجھ تک پہنچ جائے گا. اور احادیث میں جیسے جمعہ کے دن کے سلسلے میں آیا، ایک دوسری حدیث میں آپ نے مطلق بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جب تم درود و سلام بھیجتے ہو، رد اللہ علیہ روحی، اللہ میری روح کو لوٹا دیتا ہے اور میں اس کا جواب دیتا ہوں. یہاں یاد رہے، لوگ ایسی حدیثوں کو لے کر پیارے نبی کی اس زندگی کو دنیاوی زندگی پہ قیاس کر کے یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ پیارے نبی قبر میں زندہ ہیں ویسے ہی جیسے زمین پہ زندہ تھے. یہ بہت بڑی بدعقیدگی ہے، یہ سب غیب ہے. اس کو حیات برزخیہ کہا جاتا ہے، اس کو برزخی زندگی کہا جاتا ہے، جس کو ہم اپنی عقل سے سمجھ نہیں سکتے ہیں وہ کیسی زندگی ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے. وہ دنیا کی زندگی کی طرح سے نہیں کہ ہم اس زندگی کو دنیا کی زندگی پہ قیاس کر کے یہ دعویٰ کریں کہ پیارے نبی اسی طرح قبر میں زندہ ہے جس طرح زمین پہ ہم زندہ ہیں. زندگی حاصل ہے لیکن وہ برزخی زندگی ہے جو غیب ہے، جس کا ادراک ہم اپنی ان کمزور عقلوں سے کر نہیں سکتے ہیں. تو پتہ چلا کہ درود و سلام کو نبی تک پہنچانا یہ فرشتوں کی ذمہ داری ہے. اور آج مسلمانوں میں یہ بہت بڑی بدعقیدگی یا غلط طریقہ پایا جاتا ہے، درود و سلام پڑھنے پہ اکتفا کیے بغیر درود و سلام کو نبی تک بھیجنے کا انتظام کرنا. کب؟ جب حاجی صاحبان حج کے لیے جاتے ہیں، کوئی بھی عمرہ کرنے والا مکہ جاتا ہے، اس کو یہ کہلا بھیجنا کہ سرکار کے دربار پہ جا رہے ہو، میرا سلام پہنچا دینا. یہ آپ دیکھیں گے کم علم مسلمانوں میں، بدعتی مسلمانوں میں یہ رواج بہت عام ہے. درود پڑھنا، سلام بھیجنا ہماری ذمہ داری ہے، اس کو پہنچانے کے مکلف ہم نہیں، پہنچانے والے فرشتے ہیں. اللہ نے اس کے لیے فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے، اور ہم انسان کو ہمارے درود و سلام کا پوسٹ مین بنا کے روانہ کرتے ہیں، جو بہت بڑی بھول اور بہت بڑی غلطی ہے. حضرات، درود کے الفاظ کیا ہیں؟ درود و سلام کیسے بھیجنا چاہیے؟ کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ ہم نے پوچھا اللہ کے نبی، آپ پہ سلام بھیجنے کا طریقہ تو ہمیں معلوم ہو گیا، درود کیسے بھیجیں بتائیے. سلام بھیجنے کا طریقہ کہاں معلوم ہوا؟ التحیات میں جو سکھایا گیا، السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. کہا سلام بھیجنے کا طریقہ تو ہمیں معلوم ہو گیا، درود کیسے بھیجیں ہم آپ پر؟ تو پیارے نبی نے کہا، قولو، کہا کہ مجھ پہ درود بھیجنا ہو تو یوں کہو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ درود کے مسنون الفاظ ہیں، یہ درود کا مسنون صیغہ ہے. اس کے علاوہ بھی تھوڑی بہت کمی بیشی کے ساتھ کتب احادیث میں، صحیح احادیث میں کل 6 سے 7 صیغے مروی ہیں جو صحیح احادیث سے ثابت ہیں. ان صیغوں کے ذریعے سے پیارے نبی پہ درود بھیجنا چاہیے، اور ان صیغوں کو امام البانی نے اپنی کتاب صفت الصلاۃ النبی میں ذکر کیا ہے. تو لہذا انہی مسنون الفاظ سے درود بھیجنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہاں مسئلہ یہ ہے، مسلمانوں میں بدعت و خرافات کا ایک انبار درود سے متعلق ہے. بہت ساری بدعت مسلمانوں نے درود و سلام سے متعلق کھڑ رکھی ہیں، بہت سارے منکرات درود و سلام کے حوالے سے امت میں ہوا کرتے ہیں. چنانچہ ان میں سے ایک منکر اور ایک بدعت یہ ہے، درود جہاں پڑھنے کے لیے کہا گیا وہاں نہ پڑھا جائے، اور دوسری جگہ اپنی جانب سے نئی نئی جگہوں کا انتخاب کیا جائے. چنانچہ آپ دیکھیں گے اذان کے بعد درود پڑھنے کا حکم ہے، وہ بھی انفرادی طور پر. بدعتیوں نے اذان سے پہلے مائک میں بآواز بلند اذان شروع کرنے سے پہلے درود اور اس کے بعد اذان، جگہ بدل گئی، اس کو ہم نے ایک طریقہ بنا دیا. غلط ہے یہ.
ایک شخص نے سعید بن مسیب رحمہ اللہ کے سامنے اسے چھینک آئی، چھینکنے کے بعد اس نے پیارے نبی پہ درود بھیجا. سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے کہا کہ تم غلط کر رہے ہو، غلط کر رہے ہو، کہا اس یہاں درود نہیں بھیجنا چاہیے. اس نے کہا کہ درود ہی تو بھیجا ہوں میں، کوئی غلط بات بولا کیا؟ کیا اللہ درود بھیجنے پر مجھے عذاب دے گا کیا؟ سعید بن مسیب نے کہا درود پڑھنے پر عذاب نہیں دے گا، سنت کی خلاف ورزی جو کر رہے ہو اس پر اللہ تمہیں عذاب دے گا. چھینکنے کے بعد کیا کہنا ہے وہ تو نبی نے سکھایا ہے، چھینکنے کے بعد درود کی تعلیم کہیں نہیں دی گئی ہے، لہذا چھینکنے کے بعد درود بھیج کر تم سنت کی خلاف ورزی کر رہے ہو اور ڈر ہے کہ اس کی وجہ سے عذاب کے مستحق بن سکتے ہو. اسی طرح سے حضرات، انہی بدعات اور خرافات میں سے ہر نماز بعد، فرض نماز بعد اجتماعی شکل میں نبی پر درود بھیجنا. آپ دیکھے ہوں گے بعض مساجد میں سلام پھیرنے کے بعد سارے مصلی تھوڑا کراس کھڑے ہو جاتے ہیں اور یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک کے ترانے گانے لگتے ہیں. یہ سب بدعات ہے، یہ سب خرافات ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقوں سے ہٹے ہوئے اعمال ہیں، اس سے بچنا ضروری ہے. اور انہی بدعات میں سے کہ ہمارے ملک میں آپ دیکھیں گے خصوصاً جو غالی قسم کے صوفیاں ہیں، صوفیزم سے جڑے احباب ہیں، انہوں نے باقاعدہ درود کے نئے نئے صیغے بنائے ہیں، نئے نئے درود بنائے ہیں اور ان کے اپنی جانب سے نام رکھے ہیں، یہ درود لاکھی ہے، یہ درود شافعی ہے، یہ فلام درود ہے. درود بنائے، پہلے اپنی جانب سے ان کے نام دیے، پھر اس پر فضیلتیں مرتب کی کہ جو درود شافعی پڑے گا اس کو اتنی لاکھ نیکیاں ملیں گی، جو درود لاکھی ملے گا اس کو فلاں فلاں مرادیں حاصل ہوگی. پھر اس کو مصیبتوں اور آفتوں سے جوڑا گیا کہ اگر کسی کو تجارت سے متعلق مشکلات ہیں فلاں درود پڑھ لے اتنے بار، اگر ازدواجی زندگی سے متعلق مشکلات ہیں فلاں درود پڑھ لے اتنے بار. یہ سب بدعات ہیں، یہ سب خرافات ہیں. نہ یہ الفاظ پیارے نبی سے ثابت، نہ یہ نام پیارے نبی سے ثابت، نہ یہ فضیلتیں پیارے نبی سے ثابت، اور نہ ہی مصیبتوں سے جو جوڑا گیا ہے یہ سب باتیں پیارے نبی سے ثابت ہرگز نہیں ہیں. لہذا مسنون طریقے سے درود بھیجئے. درود بھیجنا بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑا عمل صالح ہے. اہل علم نے اس پر مستقل کتابیں لکھی اس موضوع کی اہمیت کے پیش نظر. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے جلاء الافہام نامی شاندار کتاب لکھی، امام سخاوی رحمہ اللہ نے اس موضوع پر بڑی شاندار کتاب لکھی. اور اس امت میں سب سے زیادہ نبی پہ درود بھیجنے کا اعزاز محدثین کو حاصل ہے، محدثین کو حاصل ہے. صبح و شام حدیث رسول جن کا اوڑھنا بچھونا ہے وہ جب بھی کوئی حدیث لکھتے ہیں، عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عن جابر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محدثین کے قلم سے اور محدثین کی زبان سے جتنے درود کے الفاظ نکلے ہیں شاید اس امت میں اس قدر کثرت سے نبی پہ درود کسی نے نہ بھیجا ہوگا. خوش نصیب ہیں وہ، سعادت مند ہیں وہ جنہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کی سعادت صبح شام حاصل ہوتی ہو. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے اور آپ سبھی سننے والوں کو ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے جو اپنے نبی کا حق ادا کرتے ہوئے، نبی سے محبت کا ثبوت دیتے ہوئے صبح و شام نبی پہ درود بھیجا کرتے ہوں. اللہم آمین. حضرات، ایک عرصہ بعد آپ کے سامنے میں اعلان کر رہا ہوں، آپ سب مہینے کا ایک جمعہ ڈائلیسس کے مریضوں کو تعاون دیتے جا رہے ہیں. آپ جانتے ہیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے سب پریشان ہیں، تو ڈائلیسس کا ہمارا بجٹ بھی بڑے خسارے میں چل رہا ہے، لیکن مسجد کے ذمہ دار کسی طرح سے اس خدمت کو روکے بغیر لاک ڈاؤن کی مدت میں بھی چلاتے رہے ہیں. آپ سے گزارش ہے آج کا چندہ ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے، زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کی صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.